الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو میں ان نوکریوں کی مکمل تفصیل بتانے جا رہا ہوں اس ویڈیو کے اندر. پوری تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو مکمل دیکھیے. ڈیلی جاب چینل پر نئے آنے والے دوست اس چینل کو کر لیں جلدی سے سبسکرائب اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی نوکری کی ویڈیو ملے آپ کو سب سے پہلے. دوستو آپ نے سب سے پہلے dailyjob.com ویب سائٹ پر آ جانا ہے جہاں آپ کو آج کی اور پچھلی تمام نوکریوں کی تفصیل مل جائے گی جس کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے. اس کے علاوہ آپ گوگل پر بھی dailyjob.com سرچ کر سکتے ہیں. جو ڈسکرپشن لنک پر کلک کرنے سے آپ سکھر انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن یونیورسٹی سکھر والی جاب کی مکمل جو تفصیل ہے اس پیج پہ آ جائیں گے اور اس میں اس کا آفیشیل ایڈ موجود ہے. دیکھتے ہیں کہ آفیشیل ایڈ میں کون کون سی اسامیاں ہیں. سکھر آئی بی اے یونیورسٹی کے اندر نمبر ایک پر پروفیسر کی بی پی ایس 21 ٹی ٹی ایس کی اسامی ہے اور کمپیوٹر سائنس میتھمیٹکس بزنس ایڈمنسٹریشن الیکٹریکل انجینئرنگ ایجوکیشن. نمبر دو پہ ایسوسیٹ پروفیسر بی پی ایس 20 ٹی ٹی ایس کی اسامی ہے کمپیوٹر سائنس میتھمیٹکس بزنس ایڈمنسٹریشن الیکٹریکل انجینئرنگ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اور ایجوکیشن اس کے لیے بھی پی ایچ ڈی ریکوائر ہے. اسسٹنٹ پروفیسر بی پی ایس 19 ٹی ٹی ایس کی اسامی ہے چار ایم اکنامکس اسلامک فنانس کمپیوٹر سائنس میتھمیٹکس الیکٹریکل انجینئرنگ ایجوکیشن مارکیٹنگ اور اکاؤنٹنگ اور لا کے اندر. نمبر فور پہ لیکچرر بی پی ایس 18 کی اسامی ہے کمپیوٹر سائنس فزکس اسلامیہ پاس اسٹڈیز کمپیوٹر سائنس انرجی سسٹم میتھمیٹکس انگلش لا اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اس کے لیے ایم بی اے ایم ایس ایم فل ایم ای ریکوائر ہے. نان ٹیچنگ اسٹاف کی اسامی ہیں ڈائریکٹر کی بی پی ایس 19 کی اور نمبر دو پہ چیف لائبریرین بی پی ایس 19 کی اسامی ہے اور اس کے لیے فرسٹ کلاس ایم ایل ایس اور ایکویلنٹ ڈگری ریکوائر ہے. نمبر تین پہ لیب اسسٹنٹ الیکٹریکل بی پی ایس 14 کی اسامی بی ٹیک ڈی الیکٹریکل انجینئرنگ ریکوائر ہے 2 سے 3 ایئر ایکسپیرینس. لیب لین ٹیکنیشین بی پی ایس 11 کی اسامی ہے منیمم سیکنڈ کلاس بیچلر ڈگری ریکوائر ہے. اور اس کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. دوستو یہ تھی ان نوکریوں کی تفصیل اور آپ مزید آج کی اور پچھلی ڈیٹ کی تمام نوکریاں یہاں دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ ان نوکریوں کی تفصیل کی الرٹ اپنی فیس بک پر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر لیجئے. دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.